बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मेरा नाम उसैर हूँ। 20 मार्च 2026 जुमे का दिन। नाज़रीन किराम, आप सबको ईद की ढेरों खुशियाँ मुबारक हों। बड़ी अहम खबरें हैं कि एक तरफ आज पाकिस्तान में चांद रात है और अरब कंट्रीज़ के अंदर आज ईद का पहला दिन था। तो ईद के पहले दिन के मौके के ऊपर इसराइल ने सऊदी अरब के ऊपर एक बहुत बड़ा हमला कर दिया है। सऊदी अरब की ऑयल रिफाइनरी के ऊपर अब तक का सबसे बड़ा हमला, यानी कि अमेरिका और इसराइल एक दूसरे के आमने सामने आकर खड़े हो गए हैं। और ये जो जंग ईरान के खिलाफ लड़ रहे थे, अब अमेरिका इसराइल एक दूसरे के मद्दे मुकाबिल हैं। बड़ी अहम तरीन तफसीलात हैं कि सऊदी अरब पर हमला और ईरान ने इस हवाले से खबरदार कर दिया है। और ईरान ने जिस तरह से आज मिसाइलों की बारिश की है, तल अबीब से खौफनाक तरीन मंजर देखने को मिल रहा है। कुछ तस्वीर वहां से सामने आ रही है और तल अबीब को किस तरह से अब ईरान ने टारगेट किया है, वहां से क्या खबरें हैं, ये तफसीलात भी आपके सामने रखी जाएंगी। और फिर अमरीकी फौजों का कब्रिस्तान बना दिया ईरान ने। अमरीकी फौज उनके हवाले से कुछ क़यामत खेज खबरें आ रही हैं, वो डिटेल्स भी आपके सामने रखनी है। आगे बढ़ने से पहले आप सबसे मेरी दरख्वास्त होगी, आपने इस चैनल को लाजमी तौर पर सब्सक्राइब करना है, बेल आइकन को जरूर प्रेस करें। कमेंट सेक्शन में आप अपनी राय का इजहार जरूर करें कि आप इस जंग के हवाले से अपनी क्या राय रखते हैं। नाज़रीन किराम, सबसे पहले तो कल ईरान ने हिफा की ऑयल रिफाइनरी के ऊपर अटैक किया। जाहिर है पहले इसराइल ने ईरान की ऑयल तनसीबात पर हमला किया, उनकी तवानाई की तनसीबात पर अटैक किया, जो कि बड़ा जो है वो ऐसे विजुअल्स थे जो कि बड़े खौफनाक किस्म के थे। अब ईरान जो है वो चुन चुन कर इसराइल की हिफा रिफाइनरी पर उसने हमला किया और अब खबर आ रही है कि उसके ऑपरेशंस को मुकम्मल तौर पर मुअत्तल कर दिए। हिफा की ऑयल रिफाइनरी के ऑपरेशन रुक गए हैं। फिर आपने देखा कि कतर की ऑयल रिफाइनरी पर भी ईरान ने अटैक किया, सऊदी अरब के ऊपर भी। अब उसके बाद कुवैत, वहां पर हमला हुआ है और कुवैत की ऑयल रिफाइनरी के ऑपरेशन जो है उसको भी रोक दिया गया है। अब सऊदी अरब ये कह रहा है कि अगर इसी तरह से ईरान के हमले जारी रहे और स्ट्रेट ऑफ हार्मस वो बंद रही तो $180 फी बैरल तक तेल की कीमतें जो है वो चली जाएंगी और तेल आसमान से बातें करने लगेगा। अब एक तरफ तो जनाब ये मिडल ईस्ट की जंगी सूरत हाल है और वहीं पर अब दूसरी जानिब एक और हम खबर आ रही है जिसको टाइम्स ऑफ इसराइल भी रिपोर्ट कर रहे हैं और ईरान की फौज ने भी इस खबर की तस्दीक कर दी है। IRGC स्पोकमैन claims Iran still making missile rebuffing नेतन्याहू। ये IRGC ने ये बात क्लेम की है कि ईरान अभी तक जो अपने मिसाइल बना रहा है और अमेरिका इसराइल जो कह रहे हैं कि ईरान के मिसाइल खत्म हो गए हैं, तो उन्होंने कहा कि आप ये रिबफिंग कर रहे हैं। अब आपको मैं बता रहा हूं कि ईरान अपनी भी मिसाइल बना रहा है। उसके अलावा एक और अहम खबर है कि ईरान के अली मोहम्मद नैनी जनरल हैं, उनको जो है वो इसराइल ने शहीद कर दिया है और आज ईरान के दो बड़े कमांडर जो हैं वो रास्ते से हटाए गए हैं। तो अली मोहम्मद नैनी जो है इनका बहुत पुराना ताल्लुक था IRGC के साथ। आज इसराइल ने जो है इनको भड़का दिया है, इनको मार दिया है और ये उनको इस वक्त मारा गया जब ये हालत जंग में थे और इसराइल के खिलाफ जंग लड़ रहे थे, तब इनको जो है वो मारा गया है इसराइल की तरफ से। आगे एक और अहम खबर है, जब आपको मैं कह रहा हूं कि इसराइल के सऊदी अरब का ऊपर अटैक होना और अरामको की ऑयल रिफाइनरी पर हमला कर रहा, तो इस हवाले से जो स्पोक पर्सन है खातमुल अंबिया के सेंट्रल हेडक्वार्टर के ईरान के, उनकी जानिब से ये क्लेम किया गया कि इंटेलिजेंस इंडिकेट्स, यानी कि हमारी जो खुफिया मालूमात हैं वो बताती हैं कि ज़ायनिस्ट रजीम प्लान्स टू अटैक रीजनल एनर्जी इंफ्रास्ट्रक्चर इंक्लूडिंग अरामको, यानी कि इसराइल जो है वो इस खत्ते की जितने भी रीजनल एनर्जी इंफ्रास्ट्रक्चर है उसको हमला करने जा रहा है और वो अरामको को भी टारगेट करेगा। और उसकी हिस्ट्री है कि उसने ईरान को ख़त्म करने के लिए इस तरह से सबूटाज करना है और अब वो रीजनल कंट्रीज को भी इसका निशाना बनाएगा ताकि उसका इल्ज़ाम जो है वो ईरान के ऊपर लगाया जाए और जो बाकी कंट्रीज हैं, जो रीजनल कंट्रीज हैं, वो ईरान के ऊपर हमला कर दें। वो इस जंग को खतरनाक तरीके, यानी कि इसराइल जलती पर तेल का काम करने जा रहे हैं। अरामको और रीजनल कंट्रीज की जितने भी एनर्जी इंफ्रास्ट्रक्चर है, अब इसराइल उसके ऊपर हमला करने जा रहा है। यानी कि सऊदी अरब में अरामको है और वहां पर भी हमले होंगे, कुवैत पर भी हमले होंगे, UAE के ऊपर भी हमले होंगे, कतर पर भी हमले होंगे और ये फॉल्स फ्लैग ऑपरेशन है कि उसके बाद फिर ये एक नई आग भड़केगी और ये पूरा खत्ता एक दूसरे के दस्तों के रवा होगा। और ईरान ने इस हवाले से पूरी जो खत्ते के मालिक हैं उनको जनाब खबरदार कर
کر دیا ہے کہ جناب اب ایسا ہونے جا رہا ہے. اب ایران نے بھی جناب میزائلوں کی بارش کر دی ہے. تل ابیب سے کچھ خوفناک مناظر ہیں اور امریکی فوج پر بھی قیامت برپا ہوئی ہے. تو یہ کیا خبر ہے؟ ترجمان ایرانی فوج کے حوالے سے میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں کہ اسرائیلی اور امریکی حکام اب دنیا میں کہیں محفوظ نہیں رہیں گے. یہ ایرانی فوج کی طرف سے جو ہے وہ اعلان سامنے آیا ہے اور ان کی اعلیٰ فوجی ترجمان نے خبردار کیا کہ ہم دنیا بھر کے اندر اسرائیل اور امریکہ کے فوجوں کو ٹارگٹ کریں گے, ان کے فوجی ماریں گے اور اب وہ کہیں پر بھی محفوظ نہیں ہیں. سرکاری ٹی وی کے اوپر جاری بیان میں جنرل ابوالفضل شکارچی نے کہا کہ اب ہمارے پاس موجود معلومات کی بنیاد پر دنیا میں کہیں بھی پارک, تفریح مقامات اور سیاحتی جگہ آپ کے لیے محفوظ نہیں رہی. ایران کے دشمنوں کو اب عالمی سطح پر عدم تحفظ کا سامنا کرنا پڑے گا. اب ایران نے مکمل طور پر اسرائیل کے اور امریکہ کے فوجیوں کو ٹارگٹ کرنے کا اعلان کر دیا ہے. دوسری جانب اب امریکہ ایران کے اندر اپنی فوجیں بھی داخل کرنے کا سوچ رہا ہے. خبر کیا ہے؟ ٹرمپ انتظامیہ ایران پر دباؤ بڑھانے کے لیے خلیج فارس میں واقع جو خارق جزیرہ ہے اس پر اپنی فوجیں اتارنے جا رہی ہے, اس پر قبضہ اور ناکہ بندی کے منصوبوں پر غور کرنے لگی ہے. آپ کو میں بتا رہا تھا 2-3 دن پہلے سے کہ وہاں پر خارق جو جزیرہ ہے امریکہ وہاں پر اپنی فوجیں اتارے گا, کیونکہ ایران جو ہے وہاں سے 90% خام تیل جو ہے وہ دنیا کو بیچتا ہے اور اس کے بدلے پیسہ لیتا ہے اور پھر اس سے میزائل بنا رہا ہے. تو ایران سمجھتا ہے کہ جب اس نے خارق جزیرے کے اوپر قبضہ کر لیا اس نے ایران کے تیل کے ذخائر پر قبضہ کرنا ہے اور تیل کے ذخائر پر قبضہ کر کے وہ اب ایران کو اس کو باقی ملک کے اندر فوجیں امریکہ کو اتارنی نہیں پڑیں گی. تو اب یہ جزیرہ جو ہے وہاں پر ایک نئی جنگ بھڑک سکتی ہے. اگلے ہفتے امریکہ وہاں پر قبضہ کر سکتا ہے. اس کے علاوہ ایران نے تازہ میزائل حملے کیے ہیں جناب اسرائیل پر اور تل ابیب میں متعدد مقامات کے اوپر اس وقت آگ بھڑک اٹھی ہے اور تازہ حملوں کے نتیجے میں تل ابیب اور اطراف میں وہاں پر میزائل کے ٹکڑے گرنے سے آگ بھڑک اٹھی, جبکہ کئی عمارتیں ان کو بھی نقصان پہنچا اور وہ بھی تباہ و برباد ہو گئی ہیں. اسرائیلی ایمبولینس سروسز کے مطابق میزائل حملوں کے بعد 9 افراد کو ابتدائی طور پر طبی امداد جو ہے وہ جناب دی گئی ہے. اس کے علاوہ جو آپریشن وعدہ صادق 4 ہے ایران کا, اس کی 67ویں لہر جو ہے وہ اسرائیل کے خلاف لانچ ہوئی ہے اور امریکی اہداف کے اوپر بھی ایران نے میزائل اور ڈرون اٹیک کیے ہیں. ایران کی IRGC کی جانب سے یہ کلیم کیا گیا ہے کہ جمعے کے روز ماہ رمضان کے آخری دن کی گئی یہ ایک کارروائی ہے جو پاسداران انقلاب کے شہید ترجمان بریگیڈیئر جنرل ڈاکٹر علی محمد نعیمی, جن کے حوالے سے میں نے آپ کو بتایا کہ ان کو شہید کیا گیا ہے, ان کے نام سے ایران نے یہ حملہ منسوب کیا. اور بیان میں کہا گیا کہ اس حملے میں خطے میں امریکی افواج کے ٹھکانوں, ریڈار سسٹمز اور مقبوضہ فلسطینی علاقوں میں موجود فوجی تنصیبات کو نشانہ بنایا گیا ہے. اس خطے کے اندر امریکہ کے ڈیفنس سسٹم کو تباہ کیا گیا, ان کے ٹھکانوں کو تباہ کیا گیا اور جو فلسطینی علاقوں میں ان کے قبضے ہیں, جو فوجی تنصیبات ہیں اسرائیل کی, اس کے اوپر بھی حملہ کیا ہے. اور سپاہ کے مطابق خطے میں امریکی فوجی اڈوں, ڈرون کمانڈ سینٹر اور طیاروں کی مرمت اور دیکھ بھال کے مراکز, ہیلی کاپٹر سپورٹ تنصیبات اور میزائل دفاعی ریڈار سسٹم کو نشانہ بنایا گیا. یہ ایران نے ریجن کے اندر جہاں جہاں پر بھی امریکہ کی سارا سسٹم موجود تھا اس کو تباہ کیا. بیان میں کہا گیا کہ اس حملے میں صہیونی ریاست کے وسطی جنوبی ایشیا اور شمالی علاقوں میں سیٹلائٹ, ریڈار اور دفاعی مراکز کو بھی مؤثر طریقے سے ہدف بنایا گیا ہے. یہ جناب ایران کی طرف سے جو ہے وہ آج کارروائی کی گئی ہے جس میں مختلف مقامات کے اوپر جو ہے وہ اس طرح کے حملے داغے گئے جو کہ بڑے خطرناک ترین صورتحال اختیار کرتے ہوئے دکھائی دے رہے ہیں اور یہ بتا رہے ہیں کہ ایران جو ہے وہ جناب اس وقت بڑی پاورفل کنڈیشن کے اندر موجود ہے. دوسری جانب جب آپ کو میں کہہ رہا ہوں کہ امریکہ خارج جزیرے پر قبضہ کرے گا تو اس کے لیے بھی تیاریاں عروج کے اوپر پہنچ رہی ہیں. امریکہ کے لیے, مشرق وسطیٰ کے لیے امریکہ کے 3 بحری بیڑے سان ڈیاگو سے چل پڑے ہیں. تو یہ بڑی جو ہے وہ خوفناک جو خبر آ رہی ہے کہ اسرائیلی میڈیا رپورٹ کر رہا ہے کہ USS پورٹ لینڈ اور USS کامسٹاک اور USS باکسر کی منزل مشرق وسطیٰ ہے اور امریکی میڈیا کا کہنا ہے کہ امریکہ کی جو ریپڈ رسپانس فورس ہے ان کی تعیناتی سے ایران پر زمینی حملے کی آشرائیاں بڑھ گئی ہیں. تاہم بیشتر امریکی فضائیہ ایران پر زمینی حملے کے خلاف ہیں اور امریکہ اپنی ریپڈ فورس بھی تعینات کر رہا ہے اور اس کے علاوہ یہ بحری بیڑے بھی وہاں پر پہنچا رہے ہیں تاکہ زمینی جنگ جو ہے وہ چھیڑی جا سکے. تو اگلے چند گھنٹے, اگلے 72 گھنٹے آپ کہیں کہ بڑے امپورٹنٹ ہے, بہت ڈیسائسو ہے اور اگلے ہفتے یعنی کہ سوموار سے امریکہ کسی بھی وقت ایران کے اوپر اپنے فوجیوں کے ذریعے حملہ کر دے گا. یہ آپ کو میں بڑے جو ہے وہ وثوق ذرائع سے خبر جو ہے وہ دے رہا ہوں. اب تک کے لیے اتنا ہی. اپنا خیال رکھیے گا اور اس چینل کا اپنے لازمی طور پر خیال رکھنا ہے. اللہ نگہبان. پاکستان زندہ باد.